روٹی پانی چی مینو گاہ جانا پوا لکھے کولے کالی بنتی جنے والے پکی گل ایک جے کلی ہو جائے ٹھیک ہو جائے میری مائی مسانی کے نام بھی ایک پٹ دے دے گا ادھر بند ہی تو سونی بات سونی ہے ترجمة
نظارہ ہی ہوندا او سونا کو سونا نہیں لاون دے نال جواب ਕਰ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਕੀ ਜਾਣ ਦਾ ਪਾਸ ਪੁੱਤਰਾ ਕੀ